Vamos olhar para a perdoa nós. Olha ali. Ei, paga aí. Ai, ai. Não. Ô, doutor. Ô, doutor. Ô, abre nós lá, aqui. Ai, vamos olhar. E não pode ficar a barba. E está aqui, era uma mídia para nós. Escolhe, só está aqui a gente para nós. Não precisa para nós. Watch out, I YouTube as a permanent. Sadakan is like a balcony. Oh, no, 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 آئی صاحب ٹرالی بھر کے پہلے سے آئی صاحب نے بیلچی نہیں آواز پہ آنی اے ایتھے میں نے لاچا شریف نے موج مارا شریف نے موج مار پتہ لگو اس اوتھے رکھنا تے تو اوت چارا اس نے چاون ویڈیو بنا کے نا جی اے جی ابرار آ گیا جی چا کے نا آیا ہن جی ذرا چاون ٹائم ہو گا ٹی بریک ہو گئی آ بھائی آ بھائی جی ٹھیک ہے ٹھیک ہے جی چاہ گئی یہ ہونی ٹی بریک ہونی شریف ہے آؤ نا وہ یار چاہو نا گوٹ گوٹ پیو کتنی چاہ گئے یار میں پہلے بنا کے نہیں تھا اے جی برادر حافظ برادر ماشاء اللہ بڑا سلجھا ہوا بچہ اور تمیز والا بچہ یقین مانو اس نے بولنگ نہ اندازہ ہے اس نے بہت ہی اچھا اور خوش اخلاق بچہ بس ٹھیک بیٹھ کے نہ کوئی آج کو رتا روا یا رتی اچھا اگی کے بھری ہے شکر میں لگا اتنا ٹاپ جا چار سٹا تکیا ادھی کھا رہے بسکٹ کھا رہے بعد وال پڑی لا کھڑے ہے تھے وہ لگ وی نہیں کہ نہیں گئی تے کیوں ہے ہن تے چھٹکی ساری تے دین تھلا گیا نا ہاں 20 لاکھ روپے میں گھر میں دے سکتے 20 لاکھ پورا ہاں نہیں 20 لاکھ علی بڑے علی وہ بعد بچو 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 میرے سیدھی سیدھی میرے سی جان بوجھ کے ہوں ہٹ مارنا تر سٹ میری تک چل بھائی
نہیں کیوں بھائی کوئی بھی نہ آیا میں کر کے دیا سٹ کے دیا کوئی بھی نہ آیا میں کر کے دیا وہ بھائی دھلنی پی ہو سٹ لگنی کدو لگتی ادھر سٹ لگی جا رہا نہیں سارے ہاتھ نہ رکھنا میں تار بھی نال بدھی پی ہوئی ہاں تار سارا خواڑی میرے نال اتنے اگلے ٹریکٹر چاہ گیا یوٹیوب تو چل شوق یہ چل سنا بیر مکری وہ تک تک مار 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 تیرا پنڈی کا نام ہے تے ہن کھڑے نا تھا تو میں وسان وسا دے تانوں وڑ کے کوئی نہ پس مچھرین گل پاس ہے ایک جنا دعا دے باقی تے نہیں ہن تو جا دے جا ہاں بھیا بھی ہاں
مارن ڈھار دینا.